ریاست کی محبت کو پیدا کیجیے, اس جماعت کی محبت کو پیدا کیجیے, تب تک کچھ نہیں چلے گا. اس پارٹی کے پاس ایک ایجنڈا ہے, اس ریاست کو دلدل سے, اس جس دلدل میں یہ پھنسی ہے, اس میں سے نکال. خامیاں اگر نہیں ہوتی میں کیوں نہیں, جب وہاں خامیاں آ رہی, جب دو تین لوگوں نے اس کو رگبال کرنا پڑا ہے پارٹی کو, ان کی رائے کی وجہ سے, جو جب ان کی رائے کو مانا گیا, سینئر لوگوں کی رائے کو نہیں مانا گیا, ٹھکرایا گیا, نتیجہ یہ نکلا, پارٹی برباد ہوئی. ایک ایک کر کے سب بھاگ رہے, آج میں چلا, اور کوئی دوسرا چلے گا؟